जहाँ तक लेवल प्लेइंग फील्ड की बात है, मेरे ख्याल में आप सबको नजर आ रहा है। मुस्लिम लीग नवाज से है, एस्टैब्लिशमेंट कानून और आइन के मुताबिक चलेंगे। जहाँ तक इलेक्शंस कब होंगे, डेट ऐलान करने का इख्तियार ना एस्टैब्लिशमेंट के पास है ना मेरे पास है। अवाम के जो ये मिसाइल हल निकालने वाली स्कीम्स हैं, उनमें मैं कोई खुद रुकावट नहीं डालना चाह रहा हूँ। दुनिया के सामने अब भारत जो है वो एक्सपोज हो चुका है। तो साहब ये फरमाइएगा कि सुप्रीम कोर्ट में पहली बार बड़ा रास्त जो है वो प्रोसीडिंग को चलाया गया, नशर भी किया गया। आप नहीं समझते एक अहम मसला है इलेक्शन के हवाले से भी इसी तरह से ओपन प्रोसीडिंग होनी चाहिए ताकि पूरी पाकिस्तान और पूरी दुनिया देखे, और इलेक्शन एक अहम मसला है और बर वक्त इलेक्शन हो सके और सारी कोर्ट प्रोसीडिंग भी सामने। मेरा ख्याल में ये अब जो केस चल रहा है प्रैक्टिस और प्रोसीजर एक्ट के हवाले से, ये पार्लियामान की बालादस्ती की, पार्लियामान की सुप्रीमेसी की, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिक फंडामेंटल जो राइट आपके पास है, मेरे पास है, हर इदारे के पास है, वो इससे ऊपर इसके बारे में है। और इसलिए कि ये इतना अहमियत रखता है और एक किस्म का अदालत का खुद इसमें स्टेक है, तो ये इसलिए ये फ़ैसला लिया गया जो एक मुनासिब फ़ैसला है, जो एक अच्छा फ़ैसला है कि इस केस को फुल कोर्ट इस केस को सुने और इस केस के बारे में फ़ैसले दें। जहाँ तक दूसरे केसेस है उस पर फिर अब चीफ जस्टिस साहब का और उसका कोर्ट की मर्जी होगी। कहीं इलेक्शन के हवाले से फैसले वो उनके अब इस केस के नतीजे पे ये फिर सामने आएगा कि जो बेंच बनाने का इख्तियार है, अभी तक तो वो सिर्फ चीफ जस्टिस साहब का सवाबदीद है। तो अगर ये केस का फैसला आएगा तो फिर बेंच की तैनाती के बारे में ज्यादा क्लैरिटी। ये फरमाया कि आपने जो सीईसी की मीटिंग हुई थी उसमें और उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ अदम एतमाद का इजहार किया था कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रहा। तो इतने दिन जो गुजरे हैं इसमें कुछ ऐसे कुछ सीबीएम्स नजर आए हैं जिनकी आप रिक्वायर कर रहे थे, या क्या हो सकते हैं उन सीबीएम्स? मैं प्रेफर करता हूं कि मैं जो हमने उस दिन सीईसी में जहाँ तक लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे के एतराज़ात हैं, उस पर हमने सदर ज़रदारी साहब को ये इख्तियार दिए हैं कि हमारा एतराज़ात को दूर किया जाए। तो मैं समझता हूँ कि अगर ये इख्तियार दिया गया है तो फिर मुनासिब नहीं है कि मैं फिर आपके सामने हर दिन वो शिकायतें बार बार रख लूँ। तो हम वालिद साहब को इतना स्पेस और इतना मौका दे कि हमारा कंसर्न्स को एड्रेस किया जाए। जहाँ तक लेवल प्लेइंग फील्ड की बात है, मेरे ख्याल में आप सबको नजर आ रहा है। लेवल प्लेइंग फील्ड की जो डिमांड है ये किससे है? इलेक्शन कमीशन से है, एस्टैब्लिशमेंट से है या सुप्रीम कोर्ट से है? तो ये तो क्लियर करें। मुस्लिम लीग नवाज से है। अच्छा, पल्स पे होता है, ये एस्टैब्लिशमेंट की पल्स इस वक्त क्या कह रही है इलेक्शन के हवाले से, कब होंगे? मैं एस्टैब्लिशमेंट कानून और आइन के मुताबिक चलेंगे और कानून के तरीके से वो इलेक्शंस में अपना इंशाअल्लाह ताला हिस्सा देंगे। जहाँ तक इलेक्शंस कब होंगे, डेट ऐलान करने का इख्तियार ना एस्टैब्लिशमेंट के पास है, ना मेरे पास है, ना किसी और के पास है, वो तो इलेक्शन कमीशन के पास है। तो डेट के हवाले से और स्केड्यूल के हवाले से वहाँ तो पीपल्स पार्टी का जो पोजीशन है वो वाज़ेह है। वहाँ हमारा सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने यूनानिमसली ये मुतालबा किया है कि हमें इलेक्शन स्केड्यूल जिसमें इलेक्शन डेट भी शामिल होगा वो फौरन दिया जाए। तो उस मुतालबा को तो मैं ज़रूर रेत पंजाब के कौन आप कोई मेरा ये आप कर लें, कोई मेरा उम्मीदवारों को तरक्याती फंड मिल रहे हैं, सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी के बंद हो गए थे, क्या ये लेवल प्लेइंग फील्ड आप मांग रहे हैं? या ये पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग की बात नहीं है। जहाँ तक तरक्याती फंड्स के मंसूबे हैं, आपका कानून वाज़ेह है, जो अप्रूव स्कीम्स हैं, चाहे वो आपको नजर आ रहे हो
یا آپ کا صوبائی بجٹ، وفاقی بجٹ، یہاں تک کہ آپ کے ڈسٹرکٹس کے لوکل باڈیز کے بجٹ، اگر ان سکیمز کو اپروو کیے ہیں تو ان کو چلنا چاہیے. اگر صرف 90 دن کا رکاوٹ کی بات ہوتی تو پھر شاید کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، مگر اس لیے کہ ہمیں ڈیٹ بھی نظر نہیں آنا ہے کہ الیکشنز کب ہے، تو یہ سوال کافی ایک سیریس سوال ہے. ایسے نہیں ہو سکتا ہے کہ صوبہ سندھ میں آپ جو بجٹڈ سکیمز ہے ان کو اجازت نہیں دیں، آپ وفاق میں آن گوئنگ سکیمز کو اس طریقے سے جو بجٹ ہے وہاں تو اجازت ہے مگر ایک صوبہ میں اجازت نہ ہو، اور دوسرا اس صوبہ میں یہ اجازت ہو کہ آن گوئنگ سکیمز کیا، پاسٹ سکیمز کیا، انٹرم گورنمنٹ کے پاس اختیار ہے کہ وہ نیا سکیمز لانچ کرے. اور وہ اتنے مزیدار سکیمز لانچ کیے جا رہے ہیں کہ ججز کے لیے بلا سود قرضہ تاکہ وہ پلاٹ لے سکے. اب میں سمجھتا ہوں یہاں الیکشن کمیشن پہ ایک مورل، لیگل اور کانسٹیٹیوشنل آبلیگیشن ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ ڈیولپمنٹ فنڈز کے حوالے سے سارے صوبوں میں اور وفاق میں اسی طریقے سے چلے. اگر نو نیو اسکیمز تو پھر نو نیو اسکیمز ان پنجاب، نو نیو اسکیمز ان وفاق اینڈ نو نیو اسکیمز ان سندھ. اگر نو آن گوئنگ اسکیمز تو پھر نو آن گوئنگ اسکیمز ان سندھ اینڈ دین نو آن گوئنگ اسکیمز ان پنجاب. قانون تو کہتا ہے کہ آن گوئنگ اسکیمز کا اجازت ہے. میں عوام کے جو یہ مسائل حل نکالنے والی اسکیمز ہیں ان میں کوئی خود رکاوٹ نہیں ڈالنا چاہ رہا ہوں. اس لیے میں نے تو الیکشن کمیشن کے پاس نہیں گیا ہے کہ آپ وفاق کے جو اکنامی کے، جو انویسٹمنٹ کے جو سارے منصوبے ہیں اس پہ پابندی لگا دے، اس لیے آپ نے سندھ پہ ڈال دیا ہے. میں نے تو الیکشن کمیشن میں نہیں گیا کہ آپ پنجاب کا انٹرم گورنمنٹ کو روکے. میں صرف اپیل کر سکتا ہوں کہ روایت سب کے لیے ایک ہونا چاہیے. I can't answer 4 people at the same time, sorry. اس کو کر دے دو یار، آپ کرو. بلاول صاحب یہ بتائیے گا کہ 2 سال پہلے ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ پیپلز پارٹی اب کے جو الیکشن ہے اس کے حوالے سے پلاننگ کر رہی تھی. بلوچستان یونٹی گروپس بن رہے تھے، لوگ آپ کی پارٹی میں شامل ہو رہے تھے. جنوبی پنجاب میں لوگ آپ کی طرف آ رہے تھے. ایک دم ایسا کیا ہوا کہ وہاں پر بھی لوگ آپ کی طرف آنا رک گئے، جنوبی پنجاب میں بھی آنا رک گئے، اور اب الیکشن قریب آئے ہیں تو اب کرپشن چارجز اور مختلف قسم کی چیزیں. میں آپ کا سوال کا بہت شکر گزار ہے. اس لیے میں چاہ رہا ہوں کہ جو کردار کشی اور پروپیگنڈا مہم چل رہی ہے میڈیا پہ، جو کسی ایک جماعت اس میں تو بہت ماہر ہے، اس پہ آپ دھیان نہ دیں. جہاں تک پاکستان پیپلز پارٹی کی شمولیت کی بات ہے، چاہے وہ بلوچستان، ساؤتھ پنجاب یا یہاں پنجاب کی بات ہو، ہر دن کوئی نہ کوئی شامل ہو رہا ہے. نہ کوئی کمی، نہ کوئی رکاوٹیں، نہ کوئی اس میں کوئی مجھے مسئلہ محسوس ہو رہا ہے. ہاں، کوئی بندہ جو بلوچستان میں اپنے آپ کو پیپلز پارٹی میں شامل کر دیا، پھر اس نے اپنے آپ کو پاکستان پیپلز پارٹی سے نکال دیا. نہ ہم ان سے ریکویسٹ کر رہے تھے کہ آئے، لیکن اگر کوئی کہتا ہے کہ ہم کو روک تو نہیں سکتے، اس کو اس طریقے سے پیش کیا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کا کوئی مسئلہ ہے. اس میں ایسے کوئی ہمارا اعتراض نہیں ہے. جہاں تک نیب کے کیسز کی بات ہے، یہ سارے کے سارے 100% تمام پرانے کیسز ہیں، پرانے بنے ہوئے کیسز ہیں جو چلتے آ رہے ہیں، جو اس الیکشن پہ کوئی اثر نہیں کرتے. افضال بھائی، آپ کو کن مسائل کا سامنا کرنا پڑا اور کن کن ممالک سے ہماری دوستی بہتر ہوگی؟ بالکل، مجھے یہ اعزاز ہے کہ میں ملک کا سب سے نوجوان وزیر خارجہ رہا، اور میں اپنا جو 16 مہینے میں جتنا مجھ سے ہو سکا، جو میں کر سکتا، میرا تھوڑا جتنا بس کی بات تھا، میں نے محنت کیا. اور پاکستان کے تمام جو الائز ہیں، جو ہسٹورک الائز ہیں، ان سے بھی رابطے بحال کیے. کچھ نئے ممالک سے پہلی دفعہ وزیر خارجہ کا ٹرپ ہوا، اور میں اس محنت پہ فخر کرتا ہوں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ کل ایک خبر آیا تھا جو میرا خیال میں بہت اہم ہے، اور اس کو زیادہ جگہ ہمارا میڈیا میں ملنا چاہیے. ہمارا جو انٹرم فارن آفس ہے اس کو نہ صرف نوٹ کرنا چاہیے، اس پر آپ واضح بیان
آنا چاہیے کہ جو کینیڈا کے وزیر اعظم نے اپنا پارلیمان میں الزام لگایا کہ بھارت نے ایک کینیڈین شہری کو سکھ کینیڈین شہری کو کینیڈا میں قتل کیا ہے، یہ ایک بہت بہت بڑا الزام ہے. اور میرا خیال میں دنیا کے سامنے اب بھارت جو ہے وہ ایکسپوز ہو چکا ہے. کب تک انٹرنیشنل کمیونٹی اور خاص طور پہ جو ہمارا ویسٹ کے دوست ہیں وہ بھارت کے اس قسم کے واقعات کو اگنور کرتے رہیں گے؟ It is time for the international community to accept that India has become a rogue Hindutva terrorist state that not only has conducted terrorism in Kashmir, not only have we in Pakistan caught their spies involved in terrorism in our country, but they have now been caught violating the sovereignty of a NATO member state. This is not only a violation of Canadian sovereignty. This is a violation of international law and international norms, and the Pakistan People's Party calls, but Pakistan should call on the international community to stand with the people of Canada and highlight the atrocities